अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। यहाँ एक फंक्शन में आना हुआ है, तो वहाँ से मैंने कहा थोड़ी देर फारिग हो के आपसे ज़रा बात कर लेता हूँ। तो बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की। सर, बातें ये हैं कि मरीम नवाज़ की ज़िंदगी को शदीद ख़तरा है, शदीद ख़तरा है। उससे आप अंदाज़ा लगा लें कि इस हुकूमत को किसी से कोई न ज़रदारी के आने जाने से फ़र्क पड़ता है, ना कोई और है। उनको सिर्फ़ और सिर्फ एक है कि मरीम नवाज़ जो है, ये इसका बाहर रहना और इसका ज़िंदा रहना इस हुकूमत के लिए, एस्टेब्लिशमेंट के लिए, सब के लिए एक चैलेंज बना हुआ है। लिहाजा आप देख रहे हैं कि दोबारा से, पहले सारा कुछ क्लियर हो गया है, केस भुगत लिए गए हैं, सज़ाएं हो चुकी हैं, सारा कुछ हो गया है, तो आप फिर जनाब ताज़ा दो नोटिस मिल गए हैं। 26 मार्च को दो नोटिस मिल गए हैं, चौधरी शुगर मिल वाला और प्रॉपर्टी के जी पेपर वगैरह लाओ कि जो आपने ख़रीदी है उसमें घपले हैं। असल बात यह है कि उन्होंने किसी सूरत भी ये तय कर लिए। पहले पिछले हफ्ते हमने वीडियो बनाई थी, नवाज़ शरीफ साहब ने भी वीडियो बनाई थी कि मरीम नवाज़ साहबा की ज़िंदगी को शदीद ख़तरा है, और जनरल एहसान ख़ान ने उनके लाइफ की वो धमकी दी थी कि जनाब इसको हम स्मैश कर देंगे, यानी कि मार देंगे, कत्ल कर देंगे। तो ये वाली उन्होंने की थी, और जिसकी फिर बड़ी भरपूर तरीके से वो मज़म्मत हुई। नवाज़ शरीफ साहब ने भी कहा कि इस तरह की बातें हैं, लेकिन उस जर्नल ने कोई तहरीर नहीं की, अरफान साहब, लेकिन सोशल मीडिया में उसकी बहुत ज़्यादा बात हुई है सोशल मीडिया में। अब जो है देखें आप कि उनको फिर बिला वजह दो नोटिस मिल गए हैं कि जनाब 26 तारीख को आप पेश हों, और एक 7 तारीख का अलहदा मिला हुआ है वो है। तो वो किसी सूरत भी सर ये बर्दाश्त नहीं कर रहे कि ये जो है ना वो जीत जाए। उसकी वजह ये है कि आप देखें 16 MNA, उनके 16 MNA ने उनके ख़िलाफ़ वोट दिया है सेनेट के इलेक्शन में, जो यूसुफ रज़ा गिलानी जीते हैं। तो उनकी इस तरह से हुकूमत हिली हुई है, और उनको जो एक ही बंदा है जो उनकी सही मंजी ठोक रहा है, वो मरीम नवाज़ साहिबा है। इसलिए उनकी ज़िंदगी को शदीद ख़तरात लाहक हैं, शदीद ज़िंदगी को भी बाहर भी नहीं रहने दे रहे, अंदर भी नहीं रहने दे। अब देखें कि 26 तारीख की स्ट्रेटजी क्या बनेगी, मरीम नवाज़ साहिबा क्या स्ट्रेटजी बनाती हैं, उसी तरह पेश होंगी जैसे 11 अगस्त को वो ठोकर न्याज बेग पे पेश हुई थी। तो उसमें एक वही नोटिस है, और दूसरा नोटिस जो है वो चौधरी शुगर मिल वगैरह का है, वो है। इन दोनों में उनको बुलाया गया है। आपको याद होगा कि हमारे इसी नैब के इदारे ने मौलाना फजल रहमान साहब को भी बुलाया था। तो मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा है कि मैं लाखों बंदे लेके आऊँगा, तो उसके बाद वो नोटिस गायब हो गया है और वो नहीं पेश हुए। अब देखें ये हुकूमत जो है ना, ये मफाहमत वाली हुकूमत नहीं है। ये हुकूमत जो है ना टकराव की पॉलिसी पे आई हुई है, और इस वजह से जो है मैं ये समझता हूँ कि इसका मुकाबला करने के लिए ज़रूरी है कि सख्त जो है ना वो लहजा अपनाया जाए, सख्त लहजा अपनाया जाए, ताकि ये जो इनकी रेशा दवानियाँ हैं, इनकी साजिशें हैं, वो इख्तिताम को पहुँचें। वरना ये साजिशें ऐसे करते रहेंगे। ठीक है, इन्होंने PDM तोड़ने की साजिश की, नहीं टूटी। मौलाना फजल रहमान साहब ने आज कह दिया है कि जनाब आली सफ़र जारी रहेगा, कोई इसमें शरीक होना चाहे, हमें छोड़ना चाहे, उसकी मर्ज़ी है, सफ़र जारी रहेगा। जो इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ सफ़र जारी किया गया है, इस कठपुतली हुकूमत के ख़िलाफ़ सफ़र जारी किया है, वो सफ़र जारी है। ठीक है, तो इन हालात में आप देख लें कि किस तरह के हालात हैं, और सबसे ज़्यादा ख़तरा चूँकि मरीम नवाज़ साहिबा से है, इसलिए उनकी जान को भी ख़तरा है, और बाहर रहना भी उनके लिए ख़तरा है। वो उन्होंने तय कर ली है
یہ انہوں نے طے کر لیا ہے کہ مریم نواز کو باہر بھی نہیں رہنے دینا اور آخری حد تک جانا پڑے گا تو وہ جائیں گے. یہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، بالکل انہوں نے طے کر لیا ہے. اب دیکھیں کہ اس کے اوپر جناب وہ کس طریقے سے وہ عمل کرتے ہیں اور کس طریقے سے ہوگا، کیا پلاننگ ہوگی. کیا مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ اس 26 مارچ کو اکیلی جائیں گی یا جلوس کے ساتھ جائیں گی؟ آپ دوست بھی مشاورت دیں ان کو کہ وہ کیا کریں. سارے دوست وغیرہ سر جوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور 21 تاریخ کو اڈا پلاٹ پہ مریم نواز صاحبہ نے بہت بڑا جلسہ رکھا ہے. 21 تاریخ کو، 26 کو پیشی ہے، 21 کو، اور اس میں پورے وہ ٹی وی پہ ایڈ وغیرہ بھی آ رہے ہیں اور وہ جلسہ جو ہے وہ لاکھوں کی تعداد میں ہوگا. انشاءاللہ آپ دیکھنا، لاکھوں کی تعداد میں ہوگا، بڑا جلسہ ہے اور اس میں آپ لوگ بھی شامل ہو سکتے ہیں. 21 مارچ شاید سنڈے بنتا ہے، 21 مارچ کو، ٹھیک ہے؟ تو آپ بھی اس میں آئیں اور اظہار یکجہتی کریں مریم نواز صاحبہ کے ساتھ. مریم نواز جو ہے وہ پاکستان کا مستقبل ہے، پاکستان کا جو ہے وہ امید ہیں وہ، ٹھیک. ان کو کوئی جو ہے نا ان کو نہیں روک سکتا. اور اس الیکشن، اس جو اڈا پلاٹ میں ہو رہا ہے 21 کو، اس میں نواز شریف صاحب کی تقریر بھی ہے، نواز شریف صاحب کی لائیو تقریر بھی ہے. تو آپ کو انشاءاللہ ہم لائیو وہ دکھائیں گے. تو یہ کچھ 2-3 چیزیں تھیں جو آپ کو میں نے بتائی ہیں. تو اس سے پہلے آپ کو میں نے وہ قاضی فائز عیسیٰ کی بھی بتا دی ہے. تو دوستو، یہ جو لوگ ہیں نا جو اس پاکستان کے بھی خلاف باتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو قاضی فائز عیسیٰ نے آج کیا کہا ہے پتہ ہے؟ کہ بلیک میل ہونے سے بہتر ہے کہ بندہ خودکشی کر لے. انہوں نے آج بڑی سخت باتیں کی ہیں. یقین کرو، پچھلے ویک ان کا مجھے یہی اطلاع ملی تھی کہ وہ استعفیٰ دینے والے ہیں اور ان کو سب نے منع کیا کہ نہیں جی آپ استعفیٰ وغیرہ نہ دیں. لیکن انہوں نے طے کر لیا تھا کہ میں استعفیٰ دے دوں گا. تو لیکن انہوں نے پھر استعفیٰ نہیں دیا اور آج انہوں نے بڑی سخت باتیں کی ہیں، بہت سخت باتیں کی ہیں. سخت سے مراد یہ کہ ریئلٹی والی باتیں ہیں. انہوں نے کہا جی محکمہ زراعت ہے، یہ درخت لگانے کے علاوہ اور کام بھی کرتا ہے. شمالی علاقہ جات میں سیر بھی کرا دی جاتی ہے اور ایک ٹیلی فون کال پہ ٹی وی پہ بتا دیا جاتا ہے کہ یہ والا پروگرام نشر کرو اور یہ نہ کرو. اور وہ کس طرح کھل کے بتائیں؟ ساری چیز تو انہوں نے کھل کے بتا دی ہے. اور کوئی طریقہ ہے کھل کے بتانے کا؟ افسوس ہے نا، افسوس ہے کہ یہاں پہ کوئی سسٹم ہی نہیں ہے، کوئی جمہوریت ہی نہیں ہے، کوئی آئین نہیں ہے جس کے ہم کہیں کہ جی بالکل آئین کی پاسداری ہو رہی ہے. آج یقین جانے میرے ایک دوست ہیں اٹلی سے، ان کا فون آیا جب میں نے قاضی فائز عیسیٰ کی بنائی نا ویڈیو کہ قاضی فائز عیسیٰ پاکستان کے دل تو تمہارے ساتھ ہیں لیکن تلواریں تیرے خلاف ہیں. اور میں نے کہا قاضی فائز عیسیٰ تیرا بھی وہی حال ہوگا جو جسٹس شوکت عزیز صدیقی کا ہوا ہے. تو اس بندے نے مجھے فون کیا جی اٹلی سے، انور صاحب ہیں، انور صاحب. آپ یقین کریں وہ رو رہے تھے. تو میں نے کہا جی کیا ہوا؟ کہتا سر جی یہ قاضی فائز عیسیٰ والی آپ کی ویڈیو دیکھ رہا ہوں اور مجھے رونا آ رہا ہے کہ ہمارے پاکستان کے کیا حالات ہو گئے. پاکستان کے تمام ادارے جو ہے نا وہ تباہ و برباد ہو گئے ہیں اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں. یہ کیا کر کے جا رہا ہے؟ یہ اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں. وہ بھائی پوچھنے والے ہی تو اس کے ساتھی بنے ہوئے ہیں. کون پوچھے گا؟ پوچھنے والے ہی تو اس کے ساتھی ہیں. بہرحال بڑے وہ دکھ سے بیچارہ رو رہا تھا. حالات دوستو ٹھیک نہیں ہیں. تو آپ یہ ویڈیو دیکھیں اور جو چینل ہے اس کو سبسکرائب بھی کریں، شیئر کر دیا کریں تاکہ بات جو ہے ہماری آگے سے آگے جائے. تو انشاءاللہ تعالی میں یہ گھر پہنچ کے آپ کے وہ ساتھ دوسری ویڈیو بناتا ہوں اور انشاءاللہ آپ سے تفصیل سے میں باتیں کرتا ہوں. ابھی میں تھوڑا سا تھکا ہوا بھی ہوں
اور یہاں شادی پہ آیا ہوں تو وہ کھانے کا ٹائم بھی ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ آپ سے بعد میں ملاقات ہوگی. خدا حافظ.